السلام علیکم دوستوں، آج آپ کی خدمت میں چھ خوبصورت بچھڑیاں لے کر آئے ہیں جن کی لوکیشن گوندل منڈی ضلع ٹک ہے۔ تو پہلی بچھڑی آپ دیکھ سکتے ہیں فریزین جرسی ہے، ماشاءاللہ خوبصورت فل تیار ہے، ابھی 10-15 دن کے اندر ضرور ہیٹ میں آ جائے گی، ماشاءاللہ اچھے پرنٹ میں ہے، جرسی فریزین ہے۔ اس میں کم پرائز والی بچھڑیاں بھی موجود ہیں، آپ ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، انشاءاللہ کوئی بچھڑی ضرور پسند ہے۔ اس بچھڑی کی جو مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے، اس بچھڑی کی قیمت 73,000 ڈیمانڈ ہے، 73,000، لیکن کم میں مل جائے گی۔ اس کے بعد یہ والی آپ بچھڑی دیکھ سکتے ہیں، اچھی طرح دیکھ کے خوبصورت اچھے پرنٹ میں فریزین بچھڑی ہے، کتنی خوبصورت ہے، منہ اس کا دیکھ لیں، بہت خوبصورت ہے۔ یہ بھی گوندل منڈی ضلع ٹک میں کھڑی ہے۔ اس سے خوبصورت بچھڑی کی مالک جو ڈیمانڈ کر رہا ہے، اس کی ڈیمانڈ ہے دوسرا 62,000، سوری، اس کی ڈیمانڈ 62,000 ڈیمانڈ مالک کر رہا ہے، 62,000 ڈیمانڈ، خوبصورت۔ اس کے بعد یہ والی آپ بچھڑی دیکھ سکتے ہیں، اچھے پرنٹ میں پیور فریزین، یہ بھی خوبصورت بچھڑی ہے، یہ بھی گوندل منڈی ضلع ٹک میں کھڑی ہے، یعنی گوندل منڈی ضلع ٹک کے قریب بھائی کا دے رہا ہے، ادھر ہی ان کے پاس بچھڑیاں آٹا موجود ہوتی ہیں۔ اس بچھڑی کی سب کی سب منہ سے کھیری ہیں، سب کی سب منہ سے کچی کھیری ہیں۔ اس کی جو مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے، اس کی ڈیمانڈ ہے پورے 50,000، اس کی ڈیمانڈ 50,000 ہے، ماشاءاللہ خوبصورت بچھڑی ہے۔ اس کے بعد یہ دوسری بچھڑی لے کر رہے ہیں، ایک اچھے پرنٹ میں خوبصورت، ہمیں تو بہت اچھی لگ رہی ہے، پیور فریزین میں، اس کی بھی ڈیمانڈ اتنی زیادہ نہیں ہے، اس بچھڑی کی جو ڈیمانڈ ہے 52,000 مالک کر رہا ہے، 52,000، پیچھے والی بچھڑی کے 50,000، اس بچھڑی کا 52,000، پیور فریزین، ماشاءاللہ اچھے پرنٹ میں خوبصورت سب کی سب بچھڑیاں ہیں، 52,000 اس بچھڑی کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد یہ والی بچھڑی دیکھ سکتے ہیں، ایک اچھے پرنٹ میں خوبصورت بچھڑی، یہ والی بچھڑی، اس مچھڑی کی جو ڈیمانڈ مالک کر رہی ہے، یہ پیور فریزین، اس بچھڑی کی جو ڈیمانڈ ہے مالک، اس بچھڑی کی جو مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے، اس بچھڑی کی 48,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے، 48,000، لیکن ان میں کافی کمی بیشی ہو جائے گی، 48,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے اس بچھڑی کی، 48,000 پیور فریزین بچھڑی، سب کی سب منہ سے کھیری ہیں، ماشاءاللہ خوبصورت سب کی سب اچھے پرنٹ میں۔ اس کے بعد یہ ایک اور، یہ وہ دوسری تو وہی ہے، یہ والی جو جرسی کی ہے نا، اس کی جو مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے، اس کی بھی 48,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے، لیکن اس میں کمی بیشی ہے، ان کی لوکیشن گوندا منڈی ضلع ٹاک ہے، اور مالک کا کال اور واٹس ایپ نمبر سکرین پہ دیا، ان سے ڈائریکٹ رابطہ کر کے سودا فائنل کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔